नाज़रीन, एक ऐसा वाकया पेश आया है जिसको टर्निंग पॉइंट बताया जा रहा है। बहुत बड़ी खबर यह सामने आ रही है कि बेरूत को हिट किया गया है। इजराइल की जानिब से बहुत बड़ा हमला बेरूत के ऊपर कर दिया गया है। यह दहाइयों में बेरूत पर किए जाने वाला अब तक का सबसे बड़ा हमला बताया जा रहा है। इस हफ्ते में 4 से 5 मरतबा बेरूत को निशाना बनाया जा चुका है, लेकिन अभी इस वक्त जो अटैक हुआ है बेरूत के ऊपर, यह ना सिर्फ इस पूरी जंग का बल्कि कई दहाइयों में बेरूत के ऊपर होने वाला इजराइल की जानिब से सबसे बड़ा हमला है। 10 बड़ी इमारतें वो जमीन बोस हो गई हैं इन द सेंटर ऑफ द बेरूत। और खबरें ये सामने आ रही हैं कि हसन नसरुल्लाह को जो हिजबुल्लाह चीफ है उनको हिट करने का दावा इस वक्त इजराइल कर रहा है। इस हमले ने जंग का नक्शा पूरी तरह से बदल के रख दिया है और सैकड़ों शहादतों का इस वक्त खदशा है। और सारी दुनिया ये जानती है, जो मनाजिर इस वक्त वहां से आ रहे हैं, कि ये बहुत डेंजरस है और अब सब कुछ बदलने वाला है इस एक हमले के साथ। इसने रूल्स ऑफ जो इंगेजमेंट है वो पूरी तरह से बदल के रख दिए हैं और इसका जवाब अब हजारों मिसाइलों से आने वाला है। ये वो हमला नहीं है जो इससे पहले बेरूत पर हुआ है, ये वो हमला है जिसके जवाब में 1000 रॉकेट्स इमीडिएटली इजराइल के ऊपर फायर होने जा रहे हैं। यमन से और इराक से जॉइंट हमला जो है वो इजराइल के ऊपर मुतवक्के है। और ना सिर्फ तेल अवीव के अंदर बल्कि पूरे के पूरे इजराइल के अंदर शेल्टर्स इस वक्त खोल दिए गए हैं और हंगामी मीटिंग इस वक्त सिक्योरिटी जो उनकी काउंसिल है उसकी जारी है और साथ नेतन्याहू को वहां पर मतलब न्यूयॉर्क से वो इसको ज्वाइन कर रहा है। तो बहुत खतरनाक सूरत हाल यहां पर सामने आ रही है। अब क्या होने जा रहा है इस हमले के बाद, और हसन नसरुल्लाह को जो हिट किया गया है, अब आगे से जवाब और फिर ग्राउंड ऑपरेशन उसका क्या बनने वाला है, तो ये सारी तफसीलात। और यूक्रेन से बहुत बड़ी खबर सामने आई है। नाज़रीन, पुतिन ने 2 टोक अल्फाज में मगरब को यह पैगाम दे दिया है कि अगर तुम्हारे ड्रोन्स और तुम्हारे मिसाइल रशिया की टेरिटरी के अंदर दाखिल हुए तो उसका जवाब हम न्यूक्लियर से देने जा रहे हैं। इस वक्त ये दुनिया की सबसे बड़ी खबर और पुतिन के मुंह से निकली हुई एक एक बात मानी रखती है। जो लॉन्ग रेंज मिसाइलों की बात चल रही थी जो अभी तक नहीं मिले थे, लेकिन यूरोप की जानिब से ग्रीन लाइट अब मिलती हुई नजर आ रही है और ज़ेलेंस्की जो अमेरिका में पहुंचा हुआ है। तो बेलारूस के ऊपर यह खतरा है कि बेलारूस के ऊपर अटैक होने जा रहा है और मॉस्को के ऊपर अटैक होने जा रहा है। तो पुतिन ने और बेलारूस ने मतलब एक ही बात है, दोनों ने कहा है कि अगर उनके ऊपर अटैक हुआ तो फिर इसका जवाब रिवायती तरीके से नहीं आएगा बल्कि इसका जवाब न्यूक्लियर तरीके से आएगा। तो उस बारे में भी बात करेंगे क्योंकि ये दोनों अब मामले एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड हैं और ये दुनिया की सबसे बड़ी खबरें। ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, एक तरफ ग्राउंड ऑपरेशन के हवाले से बताया जा रहा है कि इतनी तैयारी है कि अगले सेकंड में टैंक्स दाखिल हो चुके हैं, हो सकते हैं, यानी कि वो इतने प्रिपेयर्ड खड़े हुए हैं। ये पिछले 4-5 घंटों से ये खबर सामने आई कि फोटोज भी जारी हुए कि ग्राउंड ऑपरेशन किसी भी वक्त हो सकता है। अब एक तरफ वो सारा सिनेरियो है, उसके अंदर इतनी संगीन और बदतर सूरत हाल के अंदर इतनी डेंजरस एस्केलेशन जब ऑलरेडी हो चुकी है, उसके अंदर हमला हो गया है बेरूत के ऊपर और बेरूत पर यह सबसे डेडलीस्ट अटैक बताया जा रहा है। और जो मनाजिर इस वक्त बेरूत से सामने आ रहे हैं वो इंतहाई खौफनाक है। 10 कई मंजिला इमारतें इन द सेंटर ऑफ बेरूत वो जमीन बोस हो गई हैं। इस तरह जमीन बोस हुई है कि मैदान बन गया है और ऐसा लग रहा है कि यहां पर तो कोई इमारत वाकई नहीं थी। इस तरह का ये जालिमाना और डेडलीस्ट अटैक किया गया है। F-35 तैयारों ने यह हमला किया है और 2000 जो बंकर बस्टर बॉम्ब्स हैं वो यहां पर गिराए गए हैं। रूह काम की ये दुनिया की जो मनाजिर वहां से आ रहे हैं, जिस तरह औरतें और बच्चे और मर्द और बूढ़े मलबे के तले दबे हुए हैं। और इजराइल ये दावा कर रहा है कि उसने हसन नसरुल्लाह को हिट किया है और ये हिजबुल्लाह का मेन कमांड सेंटर था उसको निशाना बनाया गया है, जिसमें हसन नसरुल्लाह उनका दावा है कि वो यहां पर मौजूद थे। और इसमें अहम तरीन बात यह है कि यह हमला यूनाइटेड नेशन में नेतन्याहू की तकरीर के फौरी बाद किया गया है। तकरीर के ऊपर भी हमको थोड़ी सी बात करेंगे, नेतन्याहू ने यूनाइटेड नेशन में क्या तकरीर की है और क्या जिल्लत उसको वहां पर उठाना पड़ी है। तो यूनाइटेड नेशन में तकरीर के फौरी बाद यह अटैक किया गया। तो अब नेतन्याहू वहां से रवाना हो चुका है वापसी के लिए, ठीक है। तो ऑलरेडी ग्राउंड ऑपरेशन तैयार है, ऊपर से ये इतनी बड़ी जो है ना एस्केलेशन कर दी गई है। तो मैं कुछ पहले हेडलाइंस आपके सामने रखता हूं, इससे आपको शिद्दत का अंदाजा होगा कि ये किस लेवल का हमला हुआ है। ह्यूज ब्लास्ट हिट सदर्न बेरूत इन न्यू इजरायली एयर स्ट्राइक, बहुत बड़ा धमाके। मैसिव डिस्ट्रक्शन एंड अ नंबर ऑफ बिल्डिंग्स रेज्ड टू द ग्राउंड, पूरी तरह से मिट के रह गई, रेज्ड टू द ग्राउंड के मुकम्मल तौर पर जमीबोस होकर रह गई। अनप्रेसिडेंटेड बम्बार्डमेंट ऑफ बेरूत बाय इजराइल राइट नाउ, मैसिव बॉम्ब्स बीइंग ड्रॉप्ड। इजरायली आर्मी वी टारगेटेड हिजबुल्लाह's मेन हेडक्वार्टर्स एंड इट्स
command headquarters in the southern suburbs. 2,000-ton bunker buster bombs were used in the bombing of the southern suburbs. तो F-35 तैयारों के साथ ये 2,000 वजनी पाउंड बॉम्ब्स जो कि गजा में बहुत बड़ी तादाद के अंदर, हजारों की तादाद के अंदर गिराए गए हैं, वो अब इधर गिरना जो है वो बेरूत के ऊपर गिरना शुरू हो गए। अभी जो बमबारी हो रही है सदरन लेबनान के अंदर, वहां पर भी ये बम इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये बहुत जालिम बम हैं और एक अब देखें ना, पूरी की पूरी इमारतें जो है वो ज़मीन बोस हो गई हैं। तो ये जहां पर भी गिरते हैं वहां पर कुछ बाकी बचता नहीं है। तो ये बहुत बड़ी तादाद में, अनगिनत तादाद में गजा में गिराए गए हैं। और अब देखें जेनोसाइड का चैप्टर अब ये लेबनान में खोल रहे हैं। दुनिया में किसी रियासत को इतनी खुली छूट यहाँ पर नहीं है जो इजराइल इस वक्त जुल्म कर रहा है और बदमाशी। अच्छा, अब हसन नसरुल्लाह के हवाले से ये खबर सामने आ रही है कि वो बिल्कुल सेफ है और वो यहाँ पर मौजूद ही नहीं थे। और जहाँ तक हमारी ज़ाती राय है और अब मीडिया भी इस पर लिख रहा है कि ये सिर्फ एक साइकोलॉजिकल टैक्टिक है कि उन्होंने बेरूत को हिट किया, 10 रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स को जमीन बोस कर दिया, ठीक है। और अब उन्होंने हसन नसरुल्लाह की बात दरमियान में डाल। भाई हसन नसरुल्लाह वो बिल्डिंग में बैठे हुए हैं, मतलब कुछ सोचने वाली बात है। इसकी कोई तुक बनती है कि हसन नसरुल्लाह जो है वो इस वक्त बिल्डिंग के अंदर बैठे होंगे कि आ जाओ उनको हिट कर लो, ठीक है। वो कई टनल्स में जहां पर भी बैठे हुए हैं। तो हसन नसरुल्लाह का नाम लेकर सिर्फ और एक साइकोलॉजिकल टैक्टिक है कि सारी खबरें, एक तो इस हवाले से लगे कि इजराइल ने को बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया है, ठीक है। और दूसरा ये कि जो सिविलियंस के ऊपर खबरें लगनी है वो तवज्जो इधर हसन नसरुल्लाह के ऊपर। अब पूरी दुनिया का मीडिया जी हसन नसरुल्लाह हिट हो गए, हसन नसरुल्लाह हिट हो गए, तो कुछ भी नहीं है। वो वहां पर मौजूद ही नहीं थे और ना उन्होंने मौजूद होना था, ठीक है। लेकिन ये एक सिर्फ साइकोलॉजिकल टैक्टिक तक और सिविलियन से हटाने के लिए कि भाई उनके ऊपर ज्यादा खबरें ना लगे, वो ये एक साइकोलॉजिकल वॉर गेम्स हैं जो इस वक्त इजराइल ने जो कहा है। पहले वो ये बयान जारी करता है कि हम कंफर्म कर रहे हैं कि ये हमने इसको हिट किया है। इसमें वो कह रहे हैं कि हमने हिट किया है, लेकिन जो है वो हमें श्योर नहीं है कि वो वहां पर थे या नहीं थे। और अब हिजबुल्लाह का बिल्कुल क्लियर जो है वो जवाब आ गया है और उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल सेफ है और वो वहां पर मौजूद ही नहीं थे जहां पर इजराइल जो है वो दावा कर रहा है। मैं यहां पर जाते जाते आपको एक बात जरूर बता दूं कि ये जिस लेवल के ऊपर जंग जा चुकी है, जो कुर्बानियां हमास ने और हिजबुल्लाह ने दे दी हैं, यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ता कि यहां पर याह्या सिमर हैं या हसन नसरुल्लाह हैं तो ये जंग जारी रहेगी, ये आज़ादी की लड़ाई जारी रहेगी, फर्क नहीं पड़ता है। जारी बात है हर लीडर की अपनी अहमियत है, इस्माइल हानिया की अपनी अहमियत थी, लेकिन क्या इस्माइल हानिया के जाने के बाद जंग रुक गई है? अभी आजकल याह्या सिमर के हवाले से भी खबरें सामने आ रही हैं, मुख्तलिफ मीडिया चैनल इजराइल का चला रहा है, लेकिन वो कंफर्मेशन अभी तक सामने नहीं आई है। ये खबरें आ रही हैं कि जी याह्या सिमर को हिट किया गया है, ये इस हवाले से कोई कंफर्मेशन नहीं है। अगर किया भी गया है बिलफर्ज, मैं अभी तो कोई कंफर्मेशन नहीं है और ऐसी कोई बात भी नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं अगर हसन नसरुल्लाह हिट हो जाए, अगर याह्या सिमर हो जाए, अगर कोई उसके बाद भी लीडर हिट हो जाए तो भी इन तंजीमों को फर्क नहीं पड़ता। एक तो इनका स्ट्रक्चर इस तरह का है, दूसरा उनको पता है कि वो किसके खिलाफ लड़ रहे हैं और इस जंग की नौयत क्या है। वो तो कमांडर्स हैं ना, वो तो सरबराह हैं, जो एक एक फाइटर आता है वो भी यही सोच कर आता है कि अब उसकी जो जान है वो इस मकसद के लिए है। तो ये दुनिया की दो ऐसी वाहिद तंजीमें हैं जिसमें टॉप लीडरशिप के जाने से भी फर्क नहीं पड़ता है। तो ये जंग जो है वो इसी तरह से जारी रहेगी। तो बहरहाल हसन नसरुल्लाह के हवाले से ये बात क्लियर हो चुकी है। अब नाज़रीन व्हाट्स नेक्स्ट, अब आगे क्या होने जा रहा है? देखें, दुनिया देख रही है इन मनाजर को और दुनिया इसको बहुत बहुत डेंजरस इंसिडेंट के तौर पर देख रही है और इसका बहुत मैसेज जवाब आने वाला है। और पहली बात तो ये समझे कि देखें, ये गजा नहीं है, ये लेबनान है और ये बेरूत है। गजा के पास तो ये फायरिंग कैपेबिलिटी नहीं है कि वो इतने बड़े रॉकेट्स है वो इजराइल के ऊपर फायर कर सके और उसका जवाब दे सके जो इतनी बमबारी गजा के ऊपर हुई। ये तो एक मुल्क है और ये बेरूत है जिसकी नेशनल आर्मी है, जिसके पास जहां पर हिजबुल्लाह है, जिनके पास लाखों रॉकेट्स हैं, लाखों जंगजू हैं। तो इसका भरपूर जवाब जो है वो हिजबुल्लाह देने जा रही है। यानी इसको इस तरह से ना देखा जाए कि गजा में भी तो बहुत सारे ऐसे अटैक्स हुए हैं, तो गजा के पास रिस्पॉन्ड करने की वो पावर नहीं है। ये एक मुल्क है अलग से जिसके पास जबरदस्त फायरिंग कैपेसिटी है और वो जवाब दे सकती है और वो देने जा रही है। अच्छा, अब यहां पर दूसरी बात नाज़रीन ये है कि ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है कि इसका जो जवाब है, मतलब अगर जंग यहां पर चल रही है ना इस स्केल के ऊपर, तो ये बहुत ऊपर जाने वाली है। अगर 300 मिसाइल फायर हो रहे हैं, 400 हो रहे हैं, तो ये 12 से 1500, 1000, 1200-1500 तक अचानक ये स्केल जा सकता है। ये बिल्कुल वो सिनेरियो बन गया है जिसके बारे में हम कहते थे कि 1000 मिसाइल भी आएंगे, 1500 भी आएंगे। तो ये है वो वाकया जिसके जवाब में इतने मिसाइल फायर हो सकते हैं। मतलब इससे आगे और क्या होगा?
بیروت کا سینٹر اور 10 اتنی بڑی عمارتیں اور اتنے زیادہ لوگ، تو کب وہ 1000 میزائل فائر ہوں گے؟ وہ ابھی میزائل فائر ہوں گے۔ تل اویو اور سارا ادھر ادھر آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ جوائنٹ جو سٹرائک ہے تل اویو عراق کی، وہ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ یعنی اس کا جواب وہ ہوگا جو آج تک نہیں ہوا۔ ابھی تک اسرائیل کے اوپر جو رسپونڈ نہیں کیا گیا، ایسا رسپانس اسرائیل کے اوپر ہونے جا رہا ہے۔ ذرا 2-3 ہیڈ لائنز اس حوالے سے دیکھیے۔ The top security leadership is currently meeting to discuss the results of the bombing of the suburb and prepare for the next stage۔ اسرائیلی آرمی نیکسٹ سٹیج کے لیے تیار ہو رہی ہے۔ ایک ہنگامی میٹنگ جاری ہے۔ اسرائیلی ایئر ڈیفنس اینڈ ایمبولینس سسٹمز on alert in anticipation of launching Hezbollah a wave of intensive bombing۔ اسرائیل کا ایئر ڈیفنس، ان کا ایمبولینس سسٹم وہ ہائی الرٹ کے اوپر ہے کہ بہت بڑے حملے حزب اللہ کے امیجیٹلی ہونے والے ہیں، دیری نہیں ہے، اس میں امیجیٹ رسپونڈ آنے والا ہے۔ یہ والی لائن آپ کو سارا مدعا بتائے گی۔ پبلک شیلٹرز اوپن ان آل آف دا سینٹرل ریجن اینڈ تل اویو۔ ادھر نارتھ میں تو اس طرح شیلٹرز ہیں ہی نہیں نا، تو سینٹرل اسرائیل اور تل اویو یہاں پر تمام جو پبلک شیلٹرز ہیں وہ کھول دیے گئے ہیں۔ تو وہ جو سینکڑوں اور ہزاروں میزائلوں کی ہم بات کر رہے ہیں، تو اس کا ثبوت آپ کے سامنے ہے کہ ان کو پتا ہے کہ بھائی جتنا بڑا انہوں نے حملہ کیا ہے، اس کا جواب بھی پھر اتنا ہی بڑا آنے والا ہے۔ تو یہ دوسری چیز ہو گئی۔ تیسری چیز ناظرین جو ہے وہ گراؤنڈ آپریشن کے حوالے سے ہے کہ گراؤنڈ آپریشن کا معاملہ کہاں تک پہنچا ہے۔ دیکھیں، ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ اسرائیل کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ وہ شدید ترین بمباری کے ساتھ لیبنان میں داخل ہوگا۔ اس کی کوشش یہ ہے کہ وہ جتنا کمزور حزب اللہ کو کر سکتا ہے وہ کرے، اور اس کے بعد جو ہے وہ داخل ہو۔ اور جس طرح اسرائیلی ٹینکس ان پوزیشنز ہیں اور نتنیاہو آج واپس آ رہا ہے، تو یہ آج بھی متوقع ہے۔ تو شدید بمباری کے ساتھ اسرائیل داخل ہوگا۔ تو یہ ہے وہ شدید بمباری جو اس وقت ہوئی ہے۔ تو یہ ایک اہم ترین اشارہ ہے گراؤنڈ آپریشن کے حوالے سے بھی۔ الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے اسرائیلی موومنٹس آن دا بارڈر ود لیبنان آر ان پریپریشن فار اے گراؤنڈ انویژن۔ اسرائیلی موومنٹس ہو رہی ہیں بارڈر کے اوپر، اور یہ بالکل اس لیے ہیں کہ اسرائیل گراؤنڈ آپریشن کرنے جا رہا ہے۔ یہ الجزیرہ کی تازہ ترین رپورٹ اس وقت آ رہی ہے۔ اچھا، اب یہاں پر الجزیرہ کی ایک اور رپورٹ دیکھیے کہ کس طرح ایک کے بعد ایک ملک اس میں ڈریگ ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ The situation in the region is very different now and the conflict has escalated both in terms of intensity of attacks and those involved in the fighting۔ مکمل طور پر یہ انٹینسٹی جو ہے وہ آگے چلی گئی ہے۔ It can easily spill over into other countries۔ اب جس لیول کے اوپر ایسکلیشن چلی گئی ہے، بڑی آسانی کے ساتھ یہ جو کانفلکٹ ہے یہ دوسرے کنٹریز کے اندر سپل اوور یعنی پھیلنے جا رہا ہے۔ Unfortunately, we do not see any diplomatic solution to the conflict۔ بدقسمتی کے ساتھ ہم اس میں کوئی امن یا جو ڈپلومیٹک سلوشن ہے وہ یہاں پر نہیں دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پر ناظرین جو نتنیاہو کی سپیچ ہوئی ہے اس کی 2-4 ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ زیادہ لمبی بات نہیں کریں گے کیونکہ جھوٹ ہی بولے گئے ہیں، بس انہیں جھوٹ کو بے نقاب کرنا ہے۔ اور ایک تو بہت تضحیک ہوئی نتنیاہو کی، جب یہ داخل ہوا ہے تو آلموسٹ تمام جو اسمبلی ہے، جنرل اسمبلی، وہ خالی ہوگی، مطلب واک آؤٹ کر لیا۔ کچھ ان کے اتحادی ممالک کے جو ڈیلیگیٹس ہیں وہاں پر بیٹھے رہے، لیکن باقی تمام ممالک نے وہاں سے احتجاجاً واک آؤٹ کیا۔ اب اس کے 2 پہلو ہیں، ایک تو کہ بڑا ایکشن لیا اور بڑی تضحیک ہوئی ہے، لیکن دوسری طرف یہ بے بسی کا بھی مظاہرہ ہے کہ ساری دنیا ایک چیز کو غلط کہہ رہی ہے لیکن کچھ کرنے سے قاصر ہے۔ تو اس کے دونوں پہلو ہیں کہ تضحیک ہوئی ہے اور یہ بالکل واضح ہے کہ انٹرنیشنل سطح کے اوپر جو اسرائیل ہے وہ آئسولیٹ ہو چکا ہے، لیکن یہ دوسری طرف دنیا کے لیے بہت افسوسناک اور شرمناک لمحہ ہے، اور یہ انتہا ہے بے بسی کا، اور یہ خطرناک لمحہ ہے کہ آپ کچھ بھی کرنے سے قاصر ہیں۔ ایک ایسی چیز جس کو غلط سمجھا جا رہا ہے، غلط کہا جا رہا ہے، لیکن اس کو روکا نہیں جا رہا پوری دنیا کی جانب سے، تو یہ خطرناک بھی ہے۔ اچھا، اب یہاں پر دھمکیاں، پھر ایران کو ہٹ کرنے کی دھمکی لگائی گئی ہے، حزب اللہ کو، حماس کو ٹوٹل وکٹری، اور وہی جو ڈسیپشنز اور لائز جو بولے جاتے ہیں وہی بولے گئے۔ ایون یونائٹڈ نیشن کو اینٹی سیمیٹک اسرائیل اس نے نتنیاہو نے کہہ دیا۔ مطلب حد ہے نا، حد ہے۔ یہ دنیا کا کوئی ملک، امریکہ، چائنا، رشیا، کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ یونائٹڈ نیشن کو اینٹی سیمیٹک کہہ دیا، ٹھیک ہے، اور یہ کریں گے، وہ حزب اللہ کو تباہ کریں گے، فل فورس کے ساتھ کریں گے، ایران کو ہٹ کریں گے۔ 2-4 ہیڈ لائنز دیکھیے۔ اسرائیل ٹو کنٹینیو وار آن غازہ انٹل ٹوٹل وکٹری۔ نتنیاہو ٹوٹل وکٹری۔ اب ٹوٹل وکٹری کیا ہے کہ حزب اللہ کو تباہ کریں گے اور حماس کو کریں گے۔ نتنیاہو ایکیوزز یونائٹڈ نیشن آف اینٹی سیمیٹزم۔
کہ یہ ہمارے ساتھ یونائٹڈ نیشن الگ سے بیہیو کر رہا ہے اور باقی نیشنز کے ساتھ اس کا بیہیویئر مختلف ہے. If you strike us, we will strike you. There is no place in Iran that Israel long arms cannot reach, and that's true for the entire Middle East. اگر تم ہمیں ہٹ کرو گے تو ہم تمہیں ہٹ کرنے جا رہے ہیں، اور ایران میں کوئی ایسا ٹارگٹ نہیں ہے جس کو ہم ریچ نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ بالکل واضح دھمکی یونائٹڈ نیشن میں کھڑے ہو کر ایران کو لگائی گئی ہے. تو اب اگلا جو ٹارگٹ ہے وہ بہت جلد ایران وہ واضح طور پر نتنیاہو یونائٹڈ نیشن میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے. پھر وہی جھوٹ اس نے کہا کہ حزب اللہ puts missile in every kitchen and rocket in every garage in Lebanon. وہی جھوٹ جو پھیلائے جا رہے ہیں کہ سویلین آبادیوں کے اندر حزب اللہ اپنے میزائل کو چھپا رہی ہے، اسلحہ چھپا رہی ہے، اس لیے ہم سویلین آبادیوں کو جو ہے وہ اٹیک کر رہے ہیں، وگرنہ ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے. تو یہ اس کے یہاں پر عراق کا بہت اہم سٹیٹمنٹ سامنے آیا. عراق کی جنگجو تنظیموں نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل پر حملے تیز ہونے جا رہے ہیں اور آل آؤٹ وار میں بالکل ایک الگ لیول کے اوپر بیہیو کریں گے اور بالکل الگ لیول کے اوپر وہ جو ہے نا ریئیکٹ کرنے جا رہے ہیں. اور ابھی اس واقعہ جو ہوا ہے بیروت کے بعد، تو ان کے حملے مزید ایسکلیٹ ہونے جا رہے ہیں. عراق سے مکمل سپورٹ، اور کوئی 5-7 جنگجو تنظیمیں ہیں جنہوں نے ان ٹوٹل ان کے جنگجو لاکھوں میں بن رہے ہیں، ہر ایک کے پاس 25,000 30,000 40,000 ہر ایک کے پاس ہیں. 5-7 جنگجو تنظیمیں اس وقت اناؤنس کر چکی ہیں. یہاں پر ناظرین سعودی عرب کا ایک اہم ترین سٹیٹمنٹ سامنے آیا، ذرا دیکھیے. We will not stand idly in the face of Israel's rejection of the two-state solution, establishing an international alliance to establish the Palestinian state. ہم بت بن کر کھڑے نہیں رہیں گے فلسطین کی ریاست کے حوالے سے اگر اسرائیل نہیں بناتا تو. اب ناظرین یہ کیا ہے؟ یہ سعودی عرب کی جانب سے اشارہ ہے امریکہ کو کہ ہم جو تم سے صلح کرنا چاہ رہے ہیں، ہمارے ہاتھوں سے بات بالکل نکل چکی ہے اور نکلتی چلی جا رہی ہے. یعنی سعودی عرب، یہ کافی سخت اس کا بیان ہے. سعودی عرب اسرائیل کا اتحادی ہے، ٹھیک ہے، وہ اس بارے میں فیصلہ کر چکا تھا، بس ایک آفیشلی ایک نارملائزیشن ہونا تھی. لیکن اب چونکہ وہ ساری چیزیں ریورس ہو گئی ہیں، وہ پروجیکٹ آلموسٹ ناکام ہو چکا ہے. تو سعودی عرب اس طرح کے میسج دے کر امریکہ کو یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ اگر یہ جنگ چھڑ گئی لیبنان کی تو پھر تو سب چیزیں بدل، اگر کوئی چانس ہے 2%، 5%، 10%، تو اس جنگ کے ساتھ مکمل طور پر ختم ہونے جا رہا ہے. تو بیسیکلی انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ بھائی فلسطینی ریاست بناؤ، وگرنہ بت بن کر کھڑے نہیں رہیں گے، وگرنہ یہ کر دیں گے. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جو ان کے پروجیکٹس تھے وہ سارے کے سارے ریورس ہو رہے ہیں. یہاں پر ناظرین ایک ویری امپورٹنٹ بات، اور پھر پیوٹن کے حوالے سے جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں وہ آپ سے شیئر کریں گے. ناظرین چے گویرا جو کہ علامت ہے دنیا میں ریزسٹنس کی، اور ریزسٹنس کی جو تاریخ ہے، مزاحمت کی جو تاریخ ہے، انقلاب کی جو تاریخ ہے، وہ چے گویرا کے بغیر مکمل نہیں ہوتی. ان کی بیٹی کی جانب سے خط لکھا گیا ہے لیبنان کو. اب ذرا دیکھیے دنیا کس طرح رائٹ سائڈ آف دی ہسٹری کے اوپر کھڑی ہو رہی ہے، کس طرح لیبنان کے ساتھ اور فلسطین کے ساتھ کھڑی ہے. چے گویرا کی بیٹی نے خط لکھا ہے لیبنان کے نام. We must confront, crush this enemy. ہیڈ لائن ذرا دیکھیے جو انہوں نے لکھی کہ ہمیں اس دشمن سے لڑنا ہوگا اور اس کو کرش کرنا ہوگا. To my dear Lebanese brothers and sisters, I send you a heartful embrace filled with love from around the world. You are not alone. ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ بالکل اکیلے نہیں ہیں اور دنیا آپ کے ساتھ کھڑی ہے. Our response is imperative. You must carry enough strength to defeat this enemy once and for all. اب یہ میں نے صرف 2 ہیڈ لائنز ان کی آپ کے سامنے رکھی ہیں، ویسے لمبا چوڑا خط ہے. انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ یہ جو دشمن جو کہ اصل میں انسانیت کا دشمن ہے، اس کو ونس اینڈ فار آل جو ہے وہ شکست دے دی جائے، اس کو ہمیشہ کے لیے شکست دے دی جائے. یہ اب وقت آ چکا ہے. ناظرین آخر میں جو پیوٹن کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، دنیا عالمی جنگ کی طرف جا رہی ہے، دنیا نیوکلیر جنگ کی طرف جا رہی ہے. میں صرف 3 سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اب اس کے اوپر ہم لمبی بات نہیں کریں گے. صرف سٹیٹمنٹ دیکھیے اور سوچئے کہ دنیا کو چلا کون رہا ہے، اور یہ دنیا کتنا ریکلیسلی اور فولشلی بیہیو کر رہی ہے، اور وہاں پر کس طرح ہم روزانہ عالمی جنگ کی طرف جا رہے ہیں اور ہم کتنا قریب ہیں. ایک واقعہ اور اس کے بعد نیوکلیر چلنے والا ہے. یہ پیوٹن کا ذرا بیان دیکھیے. We reserve the right to use nuclear weapons in the event of aggression against Russia or Belarus. کوئی بھی ملک اس طرح نہیں کہتا ہے کہ ہم نیوکلیر استعمال کریں گے، نہیں، کوئی بھی نہیں کہتا ہے. ٹھیک ہے، اسٹرانگ رسپانس دیں گے، اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. کوئی بھی ملک یہ نہیں کہتا ہے کہ ہم نیوکلیر استعمال کریں گے. اور کون یہ بات کر رہا ہے؟ پیوٹن یہ بات کر رہا ہے. یہ وہ بائیڈن بات نہیں کر رہا ہے، یہ برطانیہ کا وزیر اعظم بات نہیں کر رہا ہے، یہ پیوٹن بات کر رہا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ پیوٹن جو بات کرتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ دے مین اٹ، کہ یہ واقعی وہ بات کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ بلنکن اور بائیڈن اور باقیوں کی طرح
جب وہ فضول اور جھوٹی باتیں کر رہے ہیں. جو وہ کہتے ہیں وہ کر کے دکھاتے ہیں اور وہ بلا وجہ کوئی بات کرتے نہیں ہیں. We will use nuclear weapons if a mass enemy missile or UAV is launched toward Russia or when these weapons cross into Russian territory. اگر کوئی بھی تمہارے ڈرونز اور میزائل آئے ہماری ٹیریٹری کے اندر داخل ہوئے تو سمپل بات یہ ہے کہ اس کا جواب کنونشنلی نہیں آئے گا, اس کا جواب نیوکلیر سے آئے گا. یہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے. مطلب انہوں نے کہا کہ اگر تمہارے میزائل آئے تو اس کا جواب میزائل سے نہیں آئے گا, اس کا جواب نیوکلیر میزائل سے آئے گا. بیلاروس اس کے صدر, as soon as NATO attacks Belarus, nuclear weapon will be used, Belarusian president. ٹھیک ہے, تو یہ اس وقت زیلنسکی پہنچا ہوا ہے امریکہ میں اور یورپ نے آلموسٹ گرین لائٹ دے دی ہے. یورپ نے گرین لائٹ دے دیا لانگ رینج میزائل استعمال کرنے کے حوالے سے بھی وہاں ڈسکشنز امریکہ میں ہو رہی ہیں. تو یہ بہت ممکن ہے کہ یہ میزائل ملنے جا رہے ہیں لانگ رینج, اور رشیا انڈر اٹیک آنے جا رہا ہے اور پیوٹن کہہ رہے ہیں کہ نیوکلیر استعمال کریں گے. تو بات یہ ہے کہ آپ کے پاس ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں ہے, ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں ہے, اور تقریباً 2 سال سے زیادہ کا وقت ہو چکا ہے یوکرین جنگ کو, اور وہ اب نیوکلیر میں کسی بھی لمحے تبدیل ہو سکتی ہے. اور ساتھ آپ دیکھیں کہ جو فائنینشیل سسٹم ہے وہ نہیں چل رہا ہے دنیا کا, وہ کولیپس ہونے جا رہا ہے. تو یہ سسٹم جو ہے امریکہ نے بنایا ہے اور دوسرا فائنینشیل سسٹم, یہ دونوں کے دونوں اس وقت برکس ان کو تھریٹ کر رہی ہے, رشیا, چائنا, ایران. تو وہی باتیں ہیں جو ہم پہلے بھی اس سے پہلے کر چکے ہیں کہ گلوبل آرڈر کی تبدیلی کا معاملہ ہے, اور وہ امریکہ ہر صورت پر بچانا چاہتا ہے اور رشیا ہر صورت میں اس کو گرانا چاہتا ہے, رشیا اور اس کے اتحادی. تو اب وہ ایک عالمی جنگ ہی اس کا نتیجہ نکلے گی, کیونکہ صلح صفائی تو یہاں پر ہو نہیں رہی ہے, ہر روز ایک نئی بات. اب یہ دیکھیں جو لیبنان کی جنگ ہے یہ بھی تو یہاں عالمی جنگ ہی کی طرح معاملہ جا رہا ہے. تو یہ دونوں چیزیں آپس کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں اور پیچھے ہٹنے کے لیے کوئی راستہ اب نہیں بچا ہے. یہ تازہ ترین اس وقت کی تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.